अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, तालिबान ने हिंदुस्तान की एम्बेसी के ऊपर धावा बोल दिया है। काबुल के अंदर, हेरात के अंदर रिपोर्टेडली बहुत ज़्यादा चीज़ें डिस्टर्ब कर रही हैं इंडियंस को, और इंडियन मीडिया के ऊपर इस वक्त एक वावेला मचा हुआ है कि तालिबान ने पहले हमारे साथ कहा कि अपनी इन्वेस्टमेंट को कंप्लीट करें, और अब उन्होंने हमारी एम्बेसी के ऊपर हमला कर दिया। उसके अंदर से बड़े इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जो है वो निकाल कर ले गए। बहुत ज़्यादा शोर मचाया जा रहा है इस वक्त। हिंदुस्तान का मीडिया चीख रहा है ताकि तालिबान ने हमारी एम्बेसी का प्रोटोकॉल वायलेट कर दिया। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि अमरुल्लाह सालेह जो था, जिसने अहमद शाह मसूद के बेटे के कंधे पर राइफल रखकर चलाने की कोशिश की थी, वो भी नाकाम होता हुआ नजर आ रहा है। पंजशेर की क्या सूरत हाल है, इस पर बात करेंगे। और सबसे बड़ा जो प्रोपेगेंडा इस वक्त चल रहा है तालिबान के खिलाफ इंडियन मीडिया का, उसकी एक छोटी सी झलक आपको दिखाएंगे कि किस तरह इस वक्त हिंदुस्तान और उसका मीडिया तालिबान के जो इमेज है उसको डैमेज करने के लिए पूरी दुनिया में, हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में जोर लगा रहे हैं। और ये चीज़ें हम डिस्कस भी कर रहे हैं तालिबान के साथ। और आखिर पे अब आपको ये भी बताएंगे कि एक नया फितना जो दाइश की सूरत में है, अब वो दोबारा कूद पड़ा है। पहला बाज़ाब्ता बयान तालिबान के अफगानिस्तान के टेक ओवर करने के बाद जो जारी हुआ है दाइश की जानिब से, वो भी बहुत ख़तरनाक है। या पहले बात करते हैं हम हिंदुस्तान की जो एम्बेसीज थी, जो उनके कॉन्सुलेट थे काबुल और कंधार के अंदर, उसमें हमने लास्ट टाइम देखा था जो आखिरी क्रू था उनका तकरीबन 120 या 170 लोगों का, ज़्यादा लोग कहते हैं कि 170 लोग थे, जिसमें उनके एम्बेसडर्स भी थे, उसमें उनके बाकी जो सहूलतकार थे, जो रा के लोग थे, जो इवन इंडियस और रा के साथ मिलकर काम करते थे, वो भी थे। उन सबको मुल्क बदर कर दिया। अब कोई हिंदुस्तानी बाज़ाब्ता तौर पर इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है। अब हुआ ये कि तालिबान के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया गया हिंदुस्तान की जानिब से कि तालिबान ने जो है वो हमारी जो हेरात के कॉन्सुलेट थे, जो कंधार के अंदर हमारे कॉन्सुलेट थे, या इवन काबुल के अंदर जो हमारी एम्बेसी है उसके अंदर जो है वो ज़बरदस्ती घुसे, उन्होंने ताले तोड़ दिए उसके, उन्होंने जो दफ्तरी जो डॉक्यूमेंट्स थे उनको सर्च करने शुरू किया, और उन्होंने हमारे बड़े जो है वो कीमती कागजात वहाँ से चुरा लिए, और जो गाड़ियाँ थी उसकी पार्किंग में उनको भी वायलेट करके वो अपने साथ लेके चले गए। ये शोर मचाया जा रहा है एक तरफ हिंदुस्तान के मीडिया के ऊपर, और तालिबान को बदनाम किया जा रहा है। और दूसरी जानब क्या कहा जा रहा है, पहले मैं आपको ये खबर बताता हूँ और फिर इस साजिश को हम जो है वो बेनकाब करेंगे कि ये लोग किस तरह से कोऑर्डिनेटेड कैंपेन जो है वो चलाते हैं, और इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान के ऊपर या ISI के ऊपर लगाया जाता है। पहले ये खबर आप देखें, सोशल इंडियन टुडे, ये कहते हैं कि तालिबान रेड्स एट क्लोज इंडियन कॉन्सुलेट इन अफगानिस्तान, फर्स्ट टोल्ड इंडिया मेक फ्रेंड्स दिन ब्रेक बिजनेस रिलेशंस, सबोटाज द इंडियन एम्बेसी। अब इस खबर को जो है वो ट्वीट कौन करता है? इस खबर को ट्वीट करता है जी आदित्य राज कौल। ये कौन है जी? ग्रुप कंट्रीब्यूटिंग एडिटर है नेटवर्क 18 का, नेशनल सिक्योरिटी डिप्लोमेसी कन्फ्लिक्ट जो है वो उसको भी देखता है ये, और इसके अच्छे खासे फॉलोअर्स हैं ट्विटर पे। ये ट्वीट क्या कर रहा है नाजरीन? ये कह रहा है ब्रेकिंग ऑन इंस्ट्रक्शंस ऑफ पाकिस्तान ISI, Taliban conducted search at the Indian consulates in Kandahar and Herat. Taliban was asked to look for some documents. Taliban has also surrounded the Indian embassy in Kabul. No documents found. Pakistan ISI likely up to some mischief. यहाँ से आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि पहले क्या कहा, बाद में क्या कहा कि ये सब कुछ ISI के बिहाफ पे किया। नाज़रीन, अब अगला ट्वीट चेक करें। गीता मोहन क्या कहती हैं? गीता मोहन कहती हैं कि हमारी जो एम्बेसी है काबुल के अंदर, उसके जो केयर टेकर हैं वो हमें ये बताते हैं कि इस तरह का कोई ऑपरेशन नहीं हुआ, कभी भी तालिबान इस बिल्डिंग के अंदर नहीं घुसे। यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं ये हिंदुस्तान की जो कोऑर्डिनेटेड कैंपेन है ये किस तरह से काम कर रही है। इस वक्त हिंदुस्तान सबसे ज़्यादा जो चीख रहा है उसकी दो बड़ी वजह। एक तो ये है कि हिंदुस्तान का सफाया हो गया अफगानिस्तान के अंदर से। एक बहुत बड़ा कैंप जहां बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ साजिश तैयार की जाती थी और अपने हमदर्द पैदा किए जाते थे, पाकिस्तान के खिलाफ जो नारे लगाते थे, आज हिंदुस्तान उनसे महरूम हो रहा है। दूसरी जो सबसे बड़ी उनको मज़ाहमत का सामना है
وہ یہ ہے کہ طالبان ان کو منہ نہیں لگا رہے ہیں، طالبان ان کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں، اور طالبان ان ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں۔ اس سے ہندوستان کی بہت بڑی جو ہے وہ سبکی ہو رہی ہے۔ کل ان کے جو جے شنکر تھے وہ لیٹتے ہوئے نظر آئے طالبان کے آگے، انہوں نے بڑی بھیک مانگی، جس طرح سے پہلے ان کا جو آفیشیل نیریٹو تھا اس میں بڑی تبدیلی تھی۔ لیکن ڈیفرنس اب میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس وقت پاکستان جو ہے تقریباً 3600 سے زائد افغانیوں کو ویزے جاری کر چکا ہے۔ 3600 سے زائد افغانیوں کو پاکستان یہاں لے آیا ہے۔ اس کے باوجود بھی باوجود اس کے کہ ہم تقریباً 30 سال سے 40 سال سے ان کے کئی لاکھ 30-40 لاکھ لوگوں کو ہورس کر رہے ہیں، ہم باتیں سہ رہے ہیں، باوجود اس کے کہ پاکستان کے خلاف اشرف غنی اور کچھ افغانستان کے اندر لوگ نعرے لگاتے ہیں، ہم ان کے 3600 لوگوں کو اس میس سے نکال کر یہاں لائیں، وہ شکریہ کے میسیجز اپلوڈ کر رہے ہیں۔ ہندوستان بتا دے اس نے ابھی تک کتنے افغانیوں کو ویزا جاری کیا، کتنے لوگوں کو جو پھنسے ہوئے جو نکلنا چاہ رہے ہیں ایویکویٹ کیا، انڈیا لے کر گیا، کوئی ایک بھی ثابت نہیں کر سکتا۔ اس لیے ان کی ایمبیسیز وہاں بند ہیں، ان کا کوئی کام ہی وہاں نہیں ہو رہا، وہ وہاں سے بھاگ گئے ہوئے ہیں، اور الزام کس پہ لگایا جاتا ہے؟ جی پاکستان پہ لگایا جاتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین امر اللہ صالح پہ۔ امر اللہ صالح بھاگا، اس نے پنشیر میں جو ہے وہ پناہ لی، اور اس نے کہا جی کہ احمد شاہ مسعود کے بیٹے کو ساتھ ملا کے ہم ایک مزاحمت شروع کر دیں گے یہاں سے۔ آپ یہاں سے آپ فرق چیک کریں، اسلحہ کس سے مانگا جا رہا ہے؟ اسلحہ امریکن سے مانگا جا رہا ہے کہ امریکہ میری مدد کرے، میں طالبان کے خلاف لڑوں گا۔ پہلے امریکہ اشرف غنی کی مدد کرتا رہا، اس کی فوج کی مدد کرتا رہا، وہ دھواں مار کے بھاگ گیا۔ اب صرف اور صرف پروٹوکول لینے کے لیے، صرف اور صرف پیسے لینے کے لیے ایک جوان لڑکا ہے، اور امر اللہ صالح اس کے کندھے پہ رکھ کر بندوق چلا رہا ہے۔ یہ دونوں لوگ بیسکلی اب کسی اچھی آفر کی تلاش میں، کسی اچھے موقع کی تلاش میں، کسی اچھے بارگین کی تلاش میں، یا ان کو امریکہ دے دیتا ہے یا ان کو طالبان آفر کر دیتے ہیں۔ یہ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا صورتحال ہوگی، لیکن ان میں سے کوئی بھی نہیں لڑے گا۔ اگلے 4-5 دن میں آپ دیکھیں گے پیسفلی پنشیر جو ہے وہ بھی طالبان کے حوالے ہو جائے گا۔ امر اللہ صالح یا باہر بھاگ جائے گا یا سرنڈر کر لے گا طالبان کے آگے اور کہے گا کہ مجھے بھی کوئی چھوٹا موٹا عہدہ دے دیں، اس سے زیادہ اس میں اتنا دم ہی نہیں ہے۔ آج چائنا نے بہت بڑا بیان جاری کیا ایک دفعہ پھر، خاص طور پہ جب اس وقت پوری دنیا طالبان کو برا کہہ رہی ہے، طالبان کے احساس سے منجمد کیے جا رہے ہیں، ان کے پیجز اڑائے جا رہے ہیں، وہاں پہ چائنا کھڑا ہوا ہے۔ اور آج چائنا کے جو فورن منسٹر ہیں وانگ یی، انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت ہمیں پریشر نہیں ڈالنا چاہیے، اس جو پیسفل ٹرانزیشن ہو رہی ہے پاور کی، اس کو ہمیں دیکھنا چاہیے اور ہمیں آگے کا راستہ نکالنا چاہیے۔ اس وقت افغانستان کے اندر جو چائنا ہے وہ اپنا مثبت رول اور اس کی ڈیولپمنٹ کرنے کے لیے تیار ہے۔ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے خاص طور پہ طالبان کے لیے، اور جس طرح سے ان کے خلاف ایک پورا انٹرنیشنل جو میڈیا ہے وہ دھواں اڑا رہا ہے۔ ناظرین آخر پہ بڑی خطرناک اور افسوس کن بات جو ہے وہ اب آپ کو سمجھنی چاہیے، وہ داعش کا بیان ہے۔ داعش یہ کہتی ہے کہ یہ اسلام کی فتح نہیں ہے، یہ صرف اور صرف مذاکرات ہوئے طالبان کو جو حکومت ملی ہے، اور طالبان جو ہے وہ امریکہ کے اعلیٰ کار ہیں۔ یہاں سے اگر آپ انٹرنیشنل ریلیشنز کو سمجھتے ہیں اور یا اس ڈیپتھ کو سمجھتے ہیں تو آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ کس طرح امریکہ آپریٹ کرواتا ہے اپنے اعلیٰ کاروں کے ذریعے۔ بیسکلی جتنا میں نے سیریا کو سٹڈی کیا، جتنا میں نے سیریا کو دیکھا، مجھے یہ لگتا ہے کہ جو داعش ہے وہ امریکن ایک پراکسی ہے، امریکہ اس کو فنڈ کرتا ہے، اس میں لوگوں کو ہائر کیا جاتا ہے، اور امریکہ جو انٹی امریکہ سینٹیمنٹ ہوتا ہے اس کے اوپر لوگوں کو موٹیویٹ کرتا ہے۔ یہ اس کی ایک شروع سے پالیسی رہی ہے۔ اور اب جب ہم سب نے دیکھ لیا کہ طالبان جو تھے وہ امریکہ کے تشدد کا شکار ہوئے سب سے زیادہ، اور انہوں نے مزاحمت کی اور کامیابی حاصل کر لی، اور اب ایک نیا فتنہ کسی مختلف روپ میں کچھ ان کے ہی لوگوں کو ہائر کیا جائے گا، جو آلریڈی شاید کیا پتہ کتنے لوگوں کو کر بھی دیا ہو، لیکن ان کو مناسب وقت میں سامنے لایا جائے گا۔ آج انہوں نے پہلا بیان جاری کر دیا کہ یہ سب کچھ جو ہے وہ امریکن اعلیٰ کار ہیں اور یہ امریکہ کے لیے کام کرتے ہیں، اس میں کوئی اسلام کی فتح نہیں ہے۔ بیسکلی داعش ایک خود بہت بڑا فتنہ ہے، اور ان کی رپورٹ سب سے زیادہ کون نشر کرتا ہے؟ BBC نشر کرتا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔